बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तम के सबक नंबर 15 कश्मीर बनेगा पाकिस्तान की मश्क शुरू करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आइए शुरू करते हैं सबक की मश्क। मश्क में जो सबसे पहली सरगर्मी हम शुरू करने जा रहे हैं वो है तफहीम। और हमारा पहला सवाल है, सबक के मुताबिक दर्ज झेल सवालात के जवाब लिखें। अलिफ, अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर सबसे पुराना गैर हल शुदा मसला कौन सा है? जवाब है मसला कश्मीर। अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर सबसे पुराना गैर हल शुदा मसला है जिसकी इब्तदा अंग्रेज राज के हिंदुस्तान को छोड़ने और तकसीम हिंद से हुई। बे, मकबूजा कश्मीर के दारुल हुकूमत का नाम क्या है? मकबूजा कश्मीर का मरकजी शहर और दारुल हुकूमत श्रीनगर है। जिम, आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत का क्या नाम है? आज़ाद कश्मीर का दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद है, ये पाकिस्तान का हिस्सा है। दाल, पाकिस्तान और भारत में पहली जंग किस मामले पर हुई? जवाब है अक्टूबर 1947 को राजा हरि सिंह ने मुसलमान आबादी की मर्जी के खिलाफ कश्मीर को हिंदुस्तान में शामिल करने का ऐलान कर दिया। इस ऐलान का नतीजा पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाली पहली जंग की सूरत में निकला है। मसला कश्मीर का हल कैसे मुमकिन है? आखिरी सवाल है, तहरीक आज़ादी कश्मीर में कश्मीरी ख़वातीन का क्या किरदार है? जवाब है तहरीक आज़ादी कश्मीर में ख़वातीन का कलीदी किरदार है। वो मर्दों के शाना बशाना आज़ादी की तहरीक में शरीक हैं। अब हम हल करेंगे सवाल नंबर 2। सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब पर सही का निशान लगाएं। अलिफ, आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत का नाम है। ऑप्शन है मुजफ्फराबाद, मीरपुर, रावलाकोट, बाग। दुरुस्त जवाब है मुजफ्फराबाद। बे, मकबूजा कश्मीर में मुस्लिम आबादी है करीबन 60% से ज़्यादा, 65% से ज़्यादा, 70% से ज़्यादा, 75% से ज़्यादा। जी, अक्टूबर 1947 में कश्मीर को हिंदुस्तान में शामिल किया राजा हरि सिंह ने, हरि कृष्ण ने, महाराजा गुलाब सिंह ने या राजा मान सिंह ने? दुरुस्त जवाब है राजा हरि सिंह ने। दाल, कश्मीर में मुनसिफाना इंतखाबात का हुक्म दिया यूनेस्को ने, अक़वाम मुत्तहिदा, दौलत मुश्तरका, आलमी अदालत? दुरुस्त जवाब है अक़वाम मुत्तहिदा। है, भारत मासूम कश्मीरी शहरियों पर ममनुआ हथियार इस्तेमाल कर रहा है। स्टेन गन, आंसू गैस, पैलेट गन या कीमियाई हथियार? दुरुस्त जवाब है पैलेट गन। वाव, वादी कश्मीर वाक़ है जनूबी एशिया में, शमाली एशिया में, मशरकी एशिया में या मगरबी एशिया में? दुरुस्त जवाब है जनूबी एशिया में। जे, इस वक्त कश्मीर में भारतीय फ़ौज मौजूद है करीबन 6 लाख, 7 लाख, 8 लाख या 9 लाख? दुरुस्त जवाब है 7 लाख। है, राजा हरि सिंह ने मुसलमान आबादी को हिंदुस्तान में शामिल करने का ऐलान किया सितंबर 1947 को, अक्टूबर 1947 को, नवंबर 1947 को या दिसंबर 1947 को? दुरुस्त जवाब है अक्टूबर 1947 को। सवाल नंबर 3 हम हल करेंगे। सबक के मुताबिक दुरुस्त लफ्ज़ लगाकर खाली जगह पुर करें। अलिफ, कश्मीर की मजलूम और मासूम अवाम गुज़िश्ता कई दहाइयों से भारतीय जुल्म जबर का शिकार है। खाली जगह में लफ्ज़ आएगा दहाइयों। बे, मकबूजा कश्मीर का मरकजी शहर और दारुल हुकूमत श्रीनगर है। खाली जगह में लफ्ज़ आएगा श्रीनगर। जिम, कश्मीर की 70% से ज़्यादा आबादी मुसलमान है। खाली जगह में लफ्ज़ आएगा 70%। दाल, मसला कश्मीर 2 मुल्कों के दरमियान एटमी जंग की वजह बन सकता है। खाली जगह में लफ्ज़ आएगा एटमी।
ہے کشمیر کا معاملہ پاکستان اور بھارت کا علاقائی معاملہ نہیں رہا بلکہ یہ دنیا کا مسئلہ بن چکا ہے. خالی جگہ میں لفظ آئے گا دنیا. واو. مسئلہ کشمیر کا حل اقوام متحدہ کی زیر نگرانی استصواب رائے کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا. خالی جگہ میں لفظ آئے گا استصواب رائے. پاکستانی قوم ہمیشہ سے اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے. خالی جگہ میں لفظ آئے گا بھائیوں. تو پیارے بچوں اب ہم حل کریں گے مشق کا سوال نمبر 4. سبق کے مطابق کالم الف اور کالم ب میں دیے گئے الفاظ میں ربط پیدا کریں. یعنی کالم الف کے الفاظ کو کالم ب کے الفاظ کے ساتھ ہم نے ملانا ہے. کشمیر بنے گا پاکستان، آزاد جموں کشمیر مقبوضہ کشمیر، آزادی خود مختاری، پیلٹ گن ممنوع ہتھیار، آگ خون، جبری تسلط. پیارے بچوں ہماری مشق کی اگلی سرگرمی ہے آؤ بات کریں. اس سرگرمی میں ہم حل کریں گے سوال نمبر 5. سبق میں دی گئی معلومات کو غور سے سنیں، سمجھیں اور آپس میں بات چیت کریں. تو پیارے بچوں یہ سوال عملی سرگرمی ہے. سبق ہم نے پڑھا، اس کا مفہوم سمجھا. اس میں جو معلومات دی گئی ہیں کشمیر میں کتنے فیصد مسلمانوں کی آبادی ہے، کس نے کشمیر کو بیچ دیا، کون سا راجا تھا جس نے 1947 میں کشمیر کا الحاق بھارت کے ساتھ کر دیا، پاکستان کی پہلی جنگ کس وجہ سے ہوئی، اقوام متحدہ نے کیا وعدہ کیا، اور کشمیر میں مسلمانوں پر کس طرح کے ظلم و ستم کیے جاتے ہیں. یہ ساری معلومات اس سبق کے اندر دی گئی ہیں. آپ نے یہ ساری معلومات اخذ کرنی ہیں اور آپس میں ان کے بارے میں بات چیت کرنی ہے. سوال نمبر 6 ہے کشمیری مسلمانوں پر ڈھائے جانے والے بھارتی حکومت اور فوج کے ظلم و ستم کے حوالے سے اپنے احساسات اور جذبات کا آپس میں اظہار کریں. تو پیارے بچوں اس سبق میں ہم نے پڑھا کہ کس طرح سے بھارتی حکومت نے جبری تسلط کیا ہوا ہے اور وہاں پر 10 لاکھ کے قریب بھارتی فوجی جو ہیں وہ غاصبانہ قبضہ کیے ہوئے ہیں. کشمیر میں چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے، خواتین پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، نوجوانوں کو، بچوں کو ان کی ماؤں کے سامنے قتل کیا جا رہا ہے، شہید کیا جا رہا ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ پیلٹ گن جو کہ ایک ممنوع ہتھیار ہے جس کو چلانے سے آنکھوں کی بینائی چلے جاتی ہے، اس کا وہ بے دریغ استعمال کر رہے ہیں. تو ان تمام ظلم و ستم کو دیکھ کر آپ کے کیا خیالات ہیں، آپ کے کیا احساسات ہیں، آپ اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے کیسا محسوس کرتے ہیں؟ کتنا دکھ ہوتا ہے ہمیں یہ سب سن کر کہ ہمارے کشمیری بھائیوں پر کتنا ظلم و ستم کیا جا رہا ہے. تو پیارے بچوں یہ عملی سرگرمی ہے. اس سوال کے مطابق آپ نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر اپنے خیالات کا، اپنے احساسات کا اظہار کرنا ہے. سوال نمبر 7 ہے یوم کشمیر کی تقریب کا احوال تفصیل کے ساتھ ایک دوسرے کو بتائیں. پیارے بچوں پاکستان میں 5 فروری کو ہر سال یوم کشمیر منایا جاتا ہے، جس موقع پر مختلف جگہوں پر یوم کشمیر کے حوالے سے تقریبات منعقد کی جاتی ہیں. آپ نے بھی یوم کشمیر کی تقریب میں شمولیت اختیار کی ہوگی کیونکہ ہم اسکول کالج کی سطح پر بھی ایسی تقریبات منعقد کرتے ہیں، یا پھر ہمارے شہر میں بھی یہ تقریبات حکومتی سطح پر ہوتی ہیں. تو اس تقریب کا احوال آپ نے اپنے الفاظ میں بیان کرنا ہے کہ تقریب کا آغاز کیسے ہوا، کتنے لوگ وہاں پر جمع تھے، کون کون سے لوگ وہاں پر آئے ہوئے تھے، جو تقاریر کی گئی وہاں ان میں کیا کہا گیا، کیا عہد کیا گیا، کیا دعائیں مانگی گئیں. تو یہ ساری جو جزیات ہیں ان کے ساتھ آپ نے اس تقریب کا احوال بیان کرنا ہے. یہ سوال عملی سرگرمی ہے اور یہ سوال آپ خود حل کریں گے. پیارے بچوں امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا. اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.